अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। थोड़ा सा देर हुआ है, कोई 5-7 मिनट ऊपर नीचे हुए हैं, उसके लिए माजरत है। कॉल आ गई थी और वो बंद करते करते थोड़ा सा लेट भी हो गया, 5-10 मिनट, उसके लिए माजरत। दोस्तों, आप लोगों से जो गुजारिश हमेशा ये करते हैं कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक और कमेंट करें। सोशल मीडिया टॉक शो 1 पेज जो फेसबुक का उसको फॉलो करें। सबसे अच्छी और बड़ी खबर ये है कि चौथी मरतबा के वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के कागज़ नामजदगी हल्का 130 से रिटर्निंग ऑफिसर ने मंजूर कर ली है। ये मेरे ख्याल में आज की सबसे बड़ी खबर है। ये थप्पड़ है उनके मुंह पर जो ये कह रहे थे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अभी तक इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं है। रिटर्निंग ऑफिसर को मियां साहब के इलेक्शन लड़ने पर कोई एतराज़ नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में मियां साहब की नहली ख़त्म हो चुकी है। जब इलेक्शन कमीशन समझता है कि मियां साहब की नहली ख़त्म हो गई है तो फिर मेरे ख्याल में ये मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है। इस पर कोई भी कल मुंह उठाकर किसी जगह पर जाएगा भी तो वो मुंह की खाएगा, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ नहीं। ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन अपने रिकॉर्ड के मुताबिक जो उनके पास जो अवेलेबल मालूमात हैं उसके मुताबिक मियां साहब की जो है नहली 5 साल की ख़त्म हो चुकी है। वैसे भी पीडीएम की हुकूमत ताहयात नहली को ख़त्म करके 5 साल कर गई थी और मियां साहब की 5 साल की नहली ख़त्म हो गई है। फिर पनामा के जिस अकामे के चक्कर में नहली की गई थी वो भी फ्रॉड थी। सारी दुनिया जानती है साकिब निसार और पनामा बेंच के इस काले करतूत जो है वो बेनकाब हो चुके हैं। वो मैं भी जानता हूं, वो आप भी जानते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब पूरी आबोताब के साथ इलेक्शन लड़ेंगे। इनकी राह में हायल आखिरी रुकावट पर भी मंजरनामा वाज़िया हो चुका है। मेरे ख्याल में ये अब कोई पीछे इस पे वो नहीं रह जानी चाहिए कि अब मियां साहब इलेक्शन लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, उनके कागजात नामजदगी मंजूर होंगे नहीं होंगी, क्या बहस होगी, मियां साहब ताहियात नहल हैं, मियां साहब, ये सारी की सारी जो बहस है मेरे ख्याल में अब ख़त्म हो गई है। और ये बहस ख़त्म इसलिए भी होनी चाहिए कि पूरी दुनिया जानती है, सिर्फ पाकिस्तान नहीं, ये मेरे ख्याल में पूरी दुनिया से मुराद है, इंटरनेशनल सतह पर लोग जानते हैं। बहुत सारे दूसरे ममालिक की हुकूमतें जाती हैं कि उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को कैसे उस वक़्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने अदलिया इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अपने रास्ते से हटाया था। और इसलिए हटाया था कि उनके कुछ मकासद से वो पूरे हो सकें। अब मैं वो कश्मीर वाली बात और पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी, वो एक एक चीज़ आपको पता, लेकिन यह है कि वो लाडले वाला एक बहाना है कि लाडले को लाने के लिए, लाडले को लाया किस लिए गया था, ये सब कुछ करने के लिए किया गया था। और उस वक़्त के साकिब निसार साहब जो हैं, जो उस वक़्त फ़िरौन बने हुए थे, बल्कि हर कोई ही फ़िरौन होता है जब कुर्सी पर बैठता है, ख़ास तौर पर अदलिया की। हम ये सिलसिला जो है वो इफ्तिखार चौधरी से शुरू हुआ और ये चलता आ रहा है कि जो भी उस कुर्सी पर जाकर बैठता है, मेरे ख्याल में इफ्तिखार चौधरी साहब उस कुर्सी की सबको अहमियत बता गए थे कि ये कितनी ताकतवर है। और सबसे वैसे तो मुकाबला करना पड़ेगा बंदयाल खोसा, लेकिन साकिब जो निसार था उसने मेरे ख्याल में इसका सबसे बुरा इस्तेमाल किया और उसका आज के पाकिस्तान की तबाही में सबसे ज़्यादा हाथ है। तो इसलिए इस पर लेकिन खैर अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे, इलेक्शन लड़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला भरपूर और भारी लीड से जीतेंगे। बहुत सारे दोस्तों को एतराज़ होता है जब हम ये कहते हैं कि मियां साहब 2/3 अक्सरियत से जीतेंगे। भाई हमें नज़र आ रहा है, हम कह रहे हैं, आपको जो नज़र आ रहा है वो आप कहें, हमें जो नज़र आ रहा है वो लिख रहे हैं, आपको जो नज़र आ रहा है वो लिखें। मियां साहब 2/3 अक्सरियत से इसलिए बनने जा रहे हैं कि लोगों में जो कहते हैं ना कि शऊर है, जी बिल्कुल लोगों में शऊर आ गया। लोगों में शऊर ये आ गया, अब लोगों को पता है कि सब ने बारी बारी हुकूमत कर ली है। अब कोई ऐसा हिडन लीडर सामने नहीं आ रहा जिसने वर्ल्ड कप जीता है, जिसने अस्पताल बनाया है, जिसने यूनिवर्सिटी बनाई है और अब वो पाकिस्तान बनाएगा। अब वो वाला जो लोगों की नज़र में एक बना हुआ था ना चाका, वो उतर गया लोगों का। अब लोगों ने देख लिया 3-3.5 साल में क्या किया है। तो इसलिए मियां साहब की कारकर्दगी पर और मेरे ख्याल में वोट देना भी कारकर्दगी भी चाहिए। ये मोहब्बत, ये प्यार, ये लव है, इन चीज़ों पर वोट देना भी नहीं चाहिए। खैर प्रोपेगेंडा की बात आए और उसमें इमरान रियाज का बात नाम ना आए, ये कैसे हो सकता है। इमरान रियाज ने शराफत की टोपी उतार दी है, सिर्फ दाढ़ी रख ली है। अब वो जो उसको अपने से इस्तेमाल किया था कुछ दिन के लिए, मैं लफ्ज़ दाढ़ी इसलिए कह रहा हूं कि उसने रखी है और ये उसको नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ये अलामत है शराफत की, ये अलामत है, ये बहुत दूर तक जाती है बात जब बात करें। तो बेहतर है कि उसने अगर ये सारे धोखे फ्रॉड करने हैं तो कम से कम दाढ़ी को बख्श दे, क्योंकि लोग दाढ़ी पर बात करेंगे और मेरे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है उस पर ज़्यादा बात लोग ना कर पाए। तो इसलिए ये जो तुमने अब नया सिलसिला शुरू किया है, भाई तुम आओ, तुमने हमारे साथ जो आओ, फ्रेश हो, शेव करो, पप्पू शप्पू बनो, निकलो बाहर। लेकिन क्योंकि उसने अब लोगों को दिखाने के लिए जो हुलिया इख्तियार किया हुआ है, कभी कोई टोपी और कभी कोई, बहरहाल चलो ठीक है,
ٹھیک ہے، وہ اسلامی ٹچ عمران ریاض صاحب اگر نہ دیں تو بہتر ہے۔ دوسروں کی پگڑیاں اچھالنا شروع کر دی ہیں، جھوٹ کو جس طرح وہ پھیلا سکتا ہے وہ پھیلا رہا ہے، باز نہیں آ رہا۔ عمران ریاض نے مفتاح اسماعیل سے متعلق ایک جھوٹی خبر شیئر کی جس میں کہا گیا کہ IMF سے ملنے والے پیسے PDM نے آپس میں بانٹ لیے۔ اس خبر پر ساری دنیا نے عمران ریاض کو کہا یہ فیک ہے۔ مفتاح اسماعیل نے ایسی کوئی بات نہیں کی، جو عمران ریاض پر جو بھی نہیں رینگی، اس نے جیلی خبر ڈیلیٹ نہیں کی۔ اچھا، اس پہ پھر مفتاح اسماعیل صاحب نے خود ٹویٹر پر عمران ریاض کو لکھا کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، تب بھی عمران ریاض نے یہ ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں۔ عمران ریاض کا وتیرہ ہے، جعلی خبر شیئر کرتا ہے، لاکھوں لوگوں تک پہنچ جاتی ہے تو بیچ میں کہیں ڈیلیٹ کر دیتا ہے، ویسے تو وہ خبر ہٹانے کی زحمت نہیں کرتا۔ یہی پروپیگنڈا پہلے کیا کرتا تھا، پھر ریاست مخالفت بھی کرتا تھا، اب ہلکا ہلکا شروع کیا ہے۔ ریاست کے ساتھ ساتھ PDM اور PTI مخالف جماعتوں کے خلاف وہ کرتا ہے، جو کرتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ عمران ریاض کی اصل اوقات پھر مبشر زیدی نے بتائی۔ عمران ریاض صاحب، جیلی پوسٹ نے آپ کی رہی صحیح کسر بھی ختم کر دی ہے۔ سچ کہا، کمپنی کا تربیت یافتہ ٹاؤٹ کبھی صحافی نہیں بن سکتا۔ شکر ہے اس صحافی برادری کو صحافت کی اوڑ میں سیاست کرتا ہوا تو نظر آیا، ورنہ یہ صحافی تو عمران ریاض کو کچھ کہنے پر آزادی صحافت پر حملے کی ریڈ لگا دیتے تھے۔ مبشر زیدی صاحب، ظاہر ہے جی، وہ بڑا جب بات کرتے تھے تو وہ عمران ریاض والی سائڈ پر کھڑے ہو جاتے تھے، لیکن خیر اس نے اگر اس نے جو ٹویٹ کی، اگر آپ وہ لوگ دیکھ لیں تو وہ عمران ریاض کو کہہ رہا ہے کہ یار تم خدا کا خوف کرو، اگر تم نے یہی کچھ کرنا ہے تو پھر صحافت کا لبادہ جو اوڑا ہوا ہے، کم از کم صحافی برادری کو بدنام تو نہ کرو، اور صحافیوں کو بھی چاہیے اس پر ایکشن لیں۔ دیکھیں، اگر آپ نے عمران ریاض کے ساتھ کھڑا اس لیے ہونا ہے کہ وہ صحافی ہے تو پھر صحافیوں والی اس میں چیز بھی ہونی چاہیے نا۔ اس میں جو وہ جس طرح وہ فیک نیوز کو جان بوجھ کر وائرل کرتا ہے، اب دیکھیں یہ جس کے حوالے سے یہ نیوز چلائی جا رہی ہے، مفتاح اسماعیل صاحب جب وہ سامنے آ گئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے یہ بات نہ کی اور نہ اس میں کوئی حقیقت ہے۔ اس کے باوجود اس کے وال پر وہ ٹویٹ موجود ہے، اور اب وہ کہہ رہا ہے، اب تمام ان لوگوں کو جو ٹف ٹائم دیتے ہیں، ایون ٹچ بھی نہیں کرتے۔ ابھی آر شہزاد کا میں نے پڑھا، کہہ رہا میں نے تو کبھی اس کو ٹچ بھی نہیں کیا، اس کے بارے میں کوئی بات بھی نہیں کی، مجھے بھی بلاک کر گیا بندہ، نہ چیز کو بھی ڈیلیٹ کر گیا ہوا ہے، بہت سارے دوسروں لوگوں کو، کیونکہ اس کو پتا ہے یہ چہرہ دکھائیں گے، یہ شیشہ ہے، جب ہم جیسے لوگوں کے سامنے آئے گا تو اس کو اپنا گندا اور مکروہ چہرہ نظر آئے گا، اس لیے وہ ہمیں بلاک کر گیا۔ خیر، رہی صحیح کسر صابر شاکر پوری کر رہا ہے، اس نے بھی یہی خبر شیئر کی، اب کہیں جا کر ڈیلیٹ کر گیا۔ ان کی ڈھٹائی کا لیول یہ ہے کہ جب پتہ چل جاتا ہے خبر جھوٹی ہے تو ڈیلیٹ کرنے کے بجائے کہتے ہیں مجھے پتا ہے خبر جھوٹی ہے، لیکن یہ دیکھو اس خبر نے جنگل میں آگ کتنی لگائی ہے۔ صابر شاکر جیسی پنیریاں جنہوں نے لگائی تھی، انہوں نے اس ملک پر بہت بڑا ظلم کیا تھا، اب یہی ریاست مخالف پروپیگنڈے کا درخت بن چکے ہیں۔ یہ عقل و فہم اور غیرت سے آری روزانہ فیک خبریں شیئر کرتے ہیں اور ریاست کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ ادھر اسلام آباد کے دو تگڑے افسر گلے کی ہڈی جو ہے وہ بن گئے ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشنر بار بار کہہ چکا ہے کہ IG اسلام آباد اور DC کو تبدیل کرو۔ کل وزیر اعظم نے بھی خط لکھ دیا ہے، لیکن تبدیلی نہیں بلکہ نیا کٹا کھل گیا ہے۔ جس محکمے نے یہ افسر تبدیل کر کے نئے تعینات کرنے ہیں، یعنی سیکٹری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے کہا ہے کہ وزارت داخلہ نے انٹیلیجنس بیورو کی جانب سے دہشت گردی کے واقعات کی رپورٹ جاری کی ہے۔ اسلام آباد میں امن و امان کے حوالے سے رپورٹ ہے، وزارت داخلہ نے درخواست کی ہے الیکشن کمیشن ان دونوں افسران کے حوالے سے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ وزارت داخلہ نے کہا ان دونوں افسران کو برقرار رکھا جائے، الیکشن کمیشن اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ الیکشن کمیشن کو کہا گیا کہ آپ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں، دہشت گردی کی صورتحال ہے، اس لیے افسر تبدیل نہیں کیے جا سکتے۔ آگے آنے والے دنوں میں جا کے یہ کتنا بڑا مسئلہ بنتا ہے یہ نہیں پتا، لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے۔ یہ میرے خیال میں PMLN کے لیے کسی بھی طرح سے فیور میں نہیں جائے گا، کیونکہ یہ دونوں افسران، سنا یہی ہے کہ PMLN کے دور میں لگے ہوئے ہیں، اور آگے جا کر اگر اس کا کوئی مس یوز ہوتا ہے تو وہ پھر ظاہر ہے PMLN کے اگینسٹ جائے گا۔ لیکن اس پہ یہ میری رائے ہے، میں آپ کو ٹویٹر پہ بہت ساری چیزیں دیکھ کے بتا رہا ہوں، بٹ اینی ہاؤ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف فیصلہ ہوتا ہے، افسر نئے آتے ہیں یا یہی افسر کنٹینیو کرتے ہیں۔ ادھر شیر افضل مرود نے شیخ رشید کو اوقات ید علیہ بلکہ سیاسی چپیڑے بھی کرا دی ہیں۔ شیخ رشید بار بار کہتا ہے کہ PTI میرے خلاف کوئی امیدوار کھڑا نہیں کرے گی، میری حمایت کرے گی۔ عمران خان نے ایک بار پہلے بھی مجھے جیل سے پیغام بھیجا تھا، جسے شیر افضل مرود نے TV پر بتایا۔ عمران خان نہیں چاہتے کہ شیخ رشید کی حمایت کی جائے، شیخ رشید کے خلاف ہم اپنا امیدوار کھڑا کریں گے۔
اب مروت صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ مطلب کہ اسی تیرے خلاف کھڑا کریں گے, اسی تے شیخ دی ٹلی بجاواں گے. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ہم شیخ کو کھلی چھٹی چھوڑ دیں. اس نے آ کر عمران خان کے خلاف انٹرویو کیا تھا, جو کہتا تھا کہ میں آخری بندہ ہوں گا, اگر پورا دنیا بھی چھوڑ جائے گی تو میں عمران خان کو نہیں چھوڑوں گا. عمران خان نے کہا تھا کہ جس نے انٹرویو دیا ہے اس کو معاف نہیں کریں گے, اس کی حمایت نہیں کریں گے. شیخ رشید نے اپنی طرف سے بڑا محتاط انٹرویو دیا تھا, پی ٹی آئی کی حمایت مل جائے گی, لیکن سارے ارمان دھورے کے دھورے رہ گئے. آج پھر شیر افضل مروت نے شیخ رشید کو منہ توڑ جواب دیا ہے, کہا ہے کہ شیخ رشید کو کسی صورت سپورٹ نہیں کریں گے, اس کا پتہ پی ٹی آئی سے کٹ چکا ہے, ہم اپنا امیدوار لائیں گے. شیخ رشید کی بھی کیا زندگی ہے, ساری زندگی ٹوٹی کرتا رہا اور آخر میں عمران خان کا سیاسی دلال بنا. اب عمران خان سے بھی لات کھا بیٹھا ہے, بلکہ عمران خان سے کیا لات کھا بیٹھا جی, وہ خود ہے ہی اس لیول کا انسان کہ اس کو جہاں پر فائدہ آئے گا وہ اسی طرف جائے گا, وہی اس کی اوڑھنا بچھونا ہوگا. کیا شیخ رشید کے خلاف پاکستان تحریک انصاف اپنا امیدوار کھڑا کرے گی یا نہیں کرے گی؟ آج کا سوال یہ ہے, اس کا جواب ضرور دیں. شیخ رشید کے خلاف کیا پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہے وہ کھڑا ہوگا؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں. بیل آئیکن کو پریس کریں. جن لوگوں نے سبسکرائب کر لیا ہے وہ سب تھینک یو ویری مچ, جنہوں نے نہیں کیا وہ کریں. سوشل میڈیا ٹاک شو 1 فیس بک کا پیج ضرور فالو کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ واٹس ایپ گروپ میں وی لوگ ضرور شیئر کریں. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.